اس قوم کے دامن کو غم شبیر سے بھر، بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم، بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر، جو پردہ زینب کی عزادار ہے مولا، محفوظ رہے ایسی خواتین کے برد، جو بیمار یا بلے بیمار کے صدقے انہیں صحت کامل کی تو جل خبر، مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے، بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر، بی بی آدی پی ود دی یا مدفوع آدی تیری بھین کا دل گھبرائے، کوئی تو بھی لگ دا ہے وہ مداد مزاد، اے بھین دی ہی منشا بی بی رو کے آدی میں دل یاد ہے خات لکھ بزرے سلام کربلا دے رلائے کربلائے محمد جنہ پہلے دے رلائے مسلمان آدھر حسین اتھوں دے رپورٹ کے لخیمے پر حسین دیا رضی عباس خیمے پر تھا مسلمان آدھر اتھا خیمے را سکا عباس خیمے پڑتے ہوتے تھے رو دے ہوتے تھے اپنے آن کو آدھر تیرے جمبل نہ کیا Oh!
فرما جان کریم جان کریم آئے دو جملے ہو پیا جان کریم آئے والے جان ایک خط مولا کن کے نوان آئے والے سید پاس بسرے کے نوان آئے جدا بسرے دا نام آئے نیڈھا نکل گئی والے میں
Be the salam.